औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुज़ुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह जहाने वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज़्ज़त में, माल में, रिज़्क़ में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकत ही बरकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मैं जनाब गुजारिश करूँगा, जो मेरे भाई मेरा चैनल नया देख रहे हैं, मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी को भी प्रेस कर दें और साथ साथ दोस्तों को शेयर भी कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी बहुत ज़बरदस्त है। आप सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत ही मज़ा आएगा। क्योंकि जनाब मेरे पास बहुत फ़ोन आते हैं और वॉइस भी आते हैं और मैसेज भी आते हैं और सब यही कहते हैं कि सईं बाबा हम चिल्ले में नाकाम हो जाते हैं और चिल्ले करते हैं और कामयाबी नहीं होती। मेरे पास यूनान से, कुवैत से और इंडिया से, दुबई से, सऊदीया से, इंग्लैंड से, पाकिस्तान, प्यारे प्यारे पाकिस्तान से, हर जगह से यही फ़ोन आते हैं कि सईं बाबा हम अमल करते हैं और अमल में कामयाबी नहीं होती, हमें कोई रास्ता बताएं। तो बेटा आज मैं कामयाबी का आपको राज बता रहा हूं कि कामयाबी किस चीज़ में होती है। जनाब कामयाबी माँ बाप के कदमों में होती है। अगर आपने माँ बाप को राज़ी कर लिया तो फिर समझ लें कि आप कामयाब हैं, क्योंकि सबसे बड़ा पीर और मुर्शिद माँ और बाप होता है। जब माँ राज़ी तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी, मेरा अल्लाह पाक राज़ी, अल्लाह के वली राज़ी, अल्लाह पाक के नबी राज़ी। जब माँ राज़ी तो सब कुछ राज़ी। अगर आपको कोई दूसरा आवाज़ देता है तो आप उसको जी करते हैं। अगर माँ या बाप आपको आवाज़ देता है पहले तो आप सुनते नहीं हैं, अगर सुनते हैं तो गुस्से से जवाब दे के चले जाते हैं। तो बेटा ऐसा नहीं है। आप मुर्शिद कामिल धार लेते हैं और उस्ताद भी कामिल धार लेते हैं। जो उनसे भी कामिल हैं वो माँ और बाप है। जिसने माँ बाप की कदर कर ली और वो हर मंजिल में, हर चिल्ले में, हर मकसद में वो कामयाब हो जाता है। अल्लाह पाक उसे कामयाबी अता कर देता है, क्योंकि माँ की दुआ ऐसी होती है जो अर्श को भी हिला देती है और माँ की दुआ मेरा अल्लाह पाक रद्द नहीं करता। तो जनाब जब मेरी 12-13 साल उम्र थी, आज से तकरीबन 30-40 साल पहले की मैं बात कर रहा हूँ, तो मैं उस टाइम चिल्ला करता था और बिल्कुल जंगल होता था और कच्ची सड़कें होती थी और झाड़ियाँ किक्कर बहुत होते थे और जंगली जानवर, रीछ, बांदर और कुत्ते बहुत होते थे और रास्तों में सांप भी बहुत होते थे, क्योंकि उस टाइम बिजली भी नहीं होती थी। तो मैं अपने घर से 3 किलोमीटर दूर जाता था एक वीरान मस्जिद में, जो 4 फुट 4 दीवारी थी, 4-4 फुट ऊंची 4 दीवारी थी, उसकी छत नहीं थी और वहाँ खड़ा होकर मैं अमल करता था और चिल्ला करता था। और मेरे आने तक मेरी माँ मुसल्ले में बैठी होती थी और अल्लाह पाक से रो रो के दुआ मांग रही होती थी कि अल्लाह पाक मेरे बच्चे को हिफाजत में रख और मेरे बच्चे को कामयाबी अता फरमा, क्योंकि मेरी माँ कुरान मजीद पढ़ी हुई थी और कुछ सूरतें भी उसको हिफ्ज़ थी। और जब रात के 1 बजे, 2 बजे, 3 बजे मैं घर आता था तो मेरी माँ मुसल्ले पे बैठी होती थी और मेरे साथ ही उसने चारपाई रखी होती थी और मुझे चारपाई में सुला के और मेरे ऊपर दम करती थी और मेरे ऊपर फूंकती थी और उसके बाद में सोती थी। तो माँ की दुआ ने रंग लाया कि मैं हर चिल्ले में कामयाब हुआ और अल्लाह पाक ने मुझे कामयाबी अता फरमाई। और हर चिल्ले में कामयाबी माँ की दुआ होगी तो आप कामयाब हो सकते हैं, वरना नहीं हो सकते, क्योंकि मैंने आज आपको राज की बात बता दिया। सबसे बड़ा मुर्शिद माँ और बाप है। जब वो आपके ऊपर राजी हैं तो आप हर चिल्ले में कामयाब हो सकते हैं, हर काम में कामयाब हो सकते हैं और कामयाबी आपके कदम चूमना शुरू कर देगी, क्योंकि माँ राजी तो मोहम्मद मुस्तफ़ा नबी पाक राजी, मेरे अल्लाह पाक राजी और अल्लाह के वली और अल्लाह के पैगंबर सब राजी।
آپ جناب کوشش کیا کریں کہ اپنی ماں اور باپ کو راضی کیا کریں اور اس کے ساتھ محبت سے پیش آیا کریں اور اس کی خدمت کیا کریں، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ ماں باپ کا چہرہ دیکھنا حج کے برابر ہے۔ تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہمیں شیطان طرح طرح کے وسوسے ڈال کے، سب سے بڑی دشمنی کیا ہوتی ہے، ماں اور باپ سے۔ اور بیوی کے ساتھ بھی آپ خوشی سے پیش آئیں گے اور دوسروں کے ساتھ بھی آپ خوشی سے پیش آئیں گے۔ جب ماں یا باپ آپ کو آواز دے گا کہ بیٹا ادھر آؤ، پہلے تو آپ سنیں گے نہیں، اگر سن لیں گے تو صحیح طریقے سے ان کو جواب نہیں دیں گے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اگر کامیابی چاہتے ہیں تو ماں اور باپ کی خدمت کریں، اور اس کی خدمت کے بعد وہ آپ کے لیے دعا کریں گے، اور جو دعا وہ کریں گے میرا اللہ پاک بھی قبول کرتا ہے، اور آپ کو کامیابی بھی ملے گی اور کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ تو اس کے بعد آپ ماں باپ کی خدمت کے بعد آپ اچھا مرشد بھی بنا لیں، اچھا استاد بھی بنا لیں، جو آپ کو راہ دکھائے گا، جو راہ پر ہوگا۔ لیکن کامیابی پھر بھی ماں کی دعا سے ہوگی۔ جو ماں کی دعا عرش ہلا دیتی ہے اور اللہ پاک اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے۔ اور میرے سامنے کچھ لوگ ہر ہفتے میں، ہر مہینے میں یہاں صندوقیوں پہ اور بسوں پہ اور کاروں پہ اور بکرے لے کے جاتے ہیں حضرت بلاول شاہ نورانی کی مزار پہ۔ تو کیا جا کے کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے ہیں، رات کو عبادت نہیں کرتے ہیں، حلال کا رزق نہیں کھاتے ہیں، اور یہاں سے چرسیں نشے لے کے جاتے ہیں، وہاں پر جا کے پکنک مناتے ہیں۔ تو آپ خود سوچیں، کیا حضرت بلاول شاہ ان کی حاضری منظور کرے گا؟ کیا اس کو سینے سے لگائے گا؟ جس کو ماں کی بد دعا ہو اور جس کو باپ کی بد دعا ہو، کیا حضرت بلاول شاہ نورانی اس کو سینے سے لگائے گا؟ بالکل نہیں لگائے گا۔ اور کچھ لوگ لالوں کے لال حضرت شہباز قلندر کی مزاروں پہ جاتے ہیں، ہر مہینے جاتے ہیں۔ کیا کرنے جا رہے ہیں جناب؟ حاضری دینے جا رہے ہیں۔ تم 5 وقت نماز نہیں پڑھتا ہے، حلال کا رزق نہیں کھاتا ہے، رات کو عبادت نہیں کرتا ہے، ماں باپ کی عزت اور قدر نہیں کرتا ہے، تو کیا آپ کو حضرت شہباز قلندر لالوں کے لال آپ کو کیا حاضری آپ کی منظور کریں گے، یا آپ کو ملیں گے، یا آپ کو سینے سے لگائیں گے؟ کبھی نہیں لگائیں گے۔ اگر آپ نے چاہتا ہے کہ میں ولیوں سے فیض حاصل کروں اور ولیوں کو جا کے ملاقات کروں اور ولی میری حاضری منظور اور قبول کریں، تو سب سے پہلے اپنی ماں اور باپ کی خدمت کر، اس کے بعد 5 وقت نماز پڑھ، حلال کا رزق کھا، ہر رات کو عبادت کر، پھر تو جا، تیرے کو اجازت ہے۔ حضرت بلاول شاہ نورانی سرکار آپ کی انتظار کر رہے ہوں گے، آپ کی حاضری بھی منظور کریں گے اور آپ کو سینے سے بھی لگائیں گے۔ اور پھر تو جانا چاہتا ہے حضرت شہباز قلندر لالوں کے لال کے پاس، تو جا، کیونکہ تیرے پیچھے ماں کی دعا ہے نا، سب وہی رنگ لائے گی۔ 5 وقت نماز پڑھتا ہے نا، حلال کا رزق کماتا ہے نا، ہر رات کو اللہ کا ذکر کرتا ہے نا، تو جا حضرت بلاول شاہ نورانی کی مزار پہ بھی جا، حضرت شہباز قلندر لالوں کے لال کی مزار پہ بھی جا، تیری حاضری بھی نصیب ہوگی، تجھے سینے سے بھی لگائیں گے اور تجھے دیدار بھی کرائیں گے۔ تو نماز تو نہیں پڑھتا ہے، حلال کا رزق تو نہیں کھاتا ہے، رات کو تو عبادت نہیں کرتا ہے، ماں باپ کی قدر تو نہیں کرتا ہے، تو جا رہا ہے تو اللہ کے ولی کی مزار پہ، تو کبھی تیری حاضری منظور نہیں ہوتی۔ جناب آج میں نے آپ کو ہر عمل اور ہر کامیابی کا ایک راز بتا دیا ہے۔ اگر آپ کامیابی کرنا چاہتے ہیں تو ماں کی خدمت کریں اور ماں کو چومیں، اور باپ کی بھی خدمت کریں، اور وہ جو حکم کریں مسکرا کے ہنس کے جی کریں، اور وہ آپ کو دعا کریں گے تو آپ انشاءاللہ ہر عمل میں، ہر چیلے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ جب آپ عمل کرتے ہیں تو آپ کی والدہ مصلی پہ بیٹھی ہو اور اللہ سے دعا کر رہی ہو، اے اللہ پاک، اے مجھے پیدا کرنے والے، مجھے رزق دینے والے، مجھے اولاد دینے والے، اے میرا پروردگار، میرے بچے کی حفاظت فرما۔
تو پھر کوئی جن، کوئی پری، کوئی نقصان آپ کو نہیں دے سکتا ہے، کیونکہ آپ کی ماں نے دعا کیا اور اللہ پاک نے قبول کیا۔ تو جناب آج میں آپ کو کامیابی کا راز بتا دیا ہے، تو کامیابی اسی میں ہے، اور سب سے بڑا مرشد ماں اور باپ ہے، اور جب آپ اس کی خدمت کریں گے، آپ اس سے دعا لیں گے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے، اور ہر چیز میں آپ کی کامیابی قدم چومے گی، اور اللہ پاک بھی آپ پہ راضی ہو جائے گا۔ میرا پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ پہ راضی ہو جائیں گے، اور اس کے ولی بھی راضی ہو جائیں گے۔ جب ماں کی دعا ہوگی تو آپ ہر چیز میں کامیاب ہو جائیں گے، آپ کو کوئی چیز نقصان نہیں دے سکتی، کیونکہ ماں کی دعا ایسی ہے کہ اللہ اس کو رد نہیں کرتا ہے، اور اس کی دعا کو سنتا ہے، اور تجھے بھی کامیابی عطا کر دے گا، اور تم بھی کامیاب ہو جائے گا۔ تو اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، آستانہ عالیہ نورانی زندہ باد۔ سائیں بابا حیدر علی شاہ جہانیہ کو اجازت دیں۔ اگر زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے۔ اس ویڈیو تک اللہ حافظ۔